دوسری جانب آپ یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں پشاور کے جلسے کے ہیں یہ مناظر جہاں اس وقت آتش بازی کا شاندار مظاہرہ کیا جا رہا ہے اور عمران خان جلسہ گاہ پہنچ چکے ہیں اور اب سے کچھ ہی دیر بعد عمران خان جلسے سے خطاب بھی کریں گے۔ اس وقت آتش بازی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ پشاور کی عوام کپتان کو ایک جھلک دیکھنے کے لیے صبح سے ہی بیتاب تھی۔ بڑی تعداد میں لوگ جلسہ گاہ کا رخ کر رہے تھے، گو کہ گرمی بہت تھی لیکن اس کے باوجود لوگ پشاور میں جلسہ گاہ پہنچے تاکہ کپتان کو سن سکیں، کپتان کو دیکھ سکیں، اور اب کپتان پہنچ چکے ہیں اور اس سے کچھ ہی دیر بعد وہ خطاب بھی کریں گے۔ اس وقت آتش بازی کا مظاہرہ جاری ہے۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان اسٹیج پر پہنچ چکے ہیں، اس موقع پر آتش بازی کا شاندار مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔